السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں آج میرا فرسٹ بلاگ ہے. یہ حافظ جان ہے اور یہ میرے آیا ہوئے ہیں نندی کوٹل شنواری. دیکھ سکتے ہیں آپ جیسے جینن فور. یہ آپ کو دکھاتے ہیں جینن فور اسلام آباد. یہ نندی کوٹل شنواری آپ کو وزٹ کراتے ہیں اسپیشل. آپ دیکھ کے جانا. اور آج ہمیں اسیل جو ہے اسپیشل کڑھائی کھلانے والا ہے دبئی کی. انشاءاللہ گائز اندر چیک کرتے ہیں. چلیں. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ یہ نندی کوٹل شنواری کا کڑھائی تیار ہو رہا ہے. دیکھیں ذرا ماشاء اللہ کتنا اچھا لگا ہوا ہے. آج میرا فرسٹ بلاگ ہے. آپ شیئر کروں اور اچھا سا اچھا میں جو بلاگ شروع کروں. میری کوشش یہ ہے کہ یوٹیوب میں اچھا سا اچھا بلاگ شروع کروں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں عباس خان آیا ہوا نندی کوٹل شنواری. دیکھے یار دوستو بات ایسی ہے نا, آپ پیچھے دیکھ سکتے ہو ہمارے پیچھے جو کڑھائی دیکھ رہی ہے اور جو ٹکا چل رہا ہے نا, یقین کریں کہ پیٹ میں جو ہے نا چوہے دوڑ رہے ہیں ابھی بھوک کی وجہ سے. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ اس میں ہم ہمارا نہیں ہے, اس میں ہمارا حصہ نہیں ہے. ہم لگائیں گے ان شاء اللہ. سب بات ہے دو کلو تو ویسے بھی آپ کو, آپ اکیلا کھا لیں گے اس کو کیا ہے. دو کلو کچھ بھی نہیں ہے. ماشاء اللہ ایسے بھی پانی پانی ہو جاتا ہے. کنگ آف کشور مون نمکین ٹکا مامو. یا مول دیکھ سکتے جینن فور کا ماشاء اللہ کیا رونق ہے. انشاءاللہ اسی طرح رونق رہے گا پشاور موڑ میں. اور چند دن پہلے سی ڈی والے بھی آئے تھے یہاں پر رولا کر کے گیا یار. یہ ہم سے دعا کرے سب دوستوں کہ ہم سے یہ رونق جو ہے نا اسی طرح برقرار رہے. اور جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا آرڈر تیار ہو رہا ہے. او ہو یہ تو کھانے والے چیز تو. السلام علیکم, وسیم خان دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ.